آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره والباطل بعد الموت. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بیعت کی میں نے رسول اللہ سے، ان کے خلفاء کے ذریعے سے اوپر پانچ باتوں کے شہادت کلمہ طیبہ کی دل سے اور زبان سے قائم رکھنا، نماز کا، روزے، رمضان کا، حج، کعبے کا دینا، زکات کا اگر مقدور ہوگا، اور بیعت کی میں نے رسول اللہ سے ان کے خلفاء کے ذریعے سے اوپر جس بات کے میں شریک کروں گا، میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو نہ چوری کروں گا، نہ زنا کروں گا، نہ کسی کو نہ حق قتل کروں گا، نہ کسی پر بہتان باندھوں گا. اللہ اور رسول کے خلاف کوئی برا کام نہیں کروں گا. چھوڑ دیے میں نے سب برے راستے اور سب سنا، کہتا ہوں میں سچے دل سے لا الہ چاہتا ہوں میں اللہ تعالیٰ سے جو مجالب ہے اپنے تمام گناہوں کی، جو گناہ ظاہر ہیں اور جو گناہ چھپے ہوئے ہیں، توبہ کرتا ہوں میں سچے دل سے اللہ تعالیٰ کی طرف. اور وہ نعمت اور وہ دولت ایمان کی اور اسلام کی جو حضرت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سے سینہ بہ سینہ ہمارے پیروں کے لیے ہے، مجھے بھی نصیب کرنا. کل قیامت کے روز پیروں کے ساتھ جن کے سلسلے میں آج میں داخل ہوا ہوں، میرا بھی حشر کرنا. آمین.
ايوه.